बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी जनाब, इदारा उर्दू की तरफ से एक सवाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज इस एक सवाल में हमारे साथ हैं जनाब सरमद सरोश साहब। सरमद साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सवाल जो है वो पहले नज़म के बारे में हमने किए आपसे और अब गज़ल के बारे में, लेकिन अंदर से देखें तो है वैसे नज़म के बारे में ही ये भी। मेरा तासुर ये है और मैंने कहीं लिखा भी इस पर कि 21वीं सदी में जो शायर है उर्दू का, उसने एक बार फिर गज़ल को अपने तरजीही ज़रिया इज़हार के तौर पर इख्तियार किया है। एक तो ये फरमाइए कि क्या ये तासुर दुरुस्त है कि ज़्यादातर लिखने वाले जो हैं वो गज़ल की तरफ माइल हैं? अगर ये तासुर दुरुस्त है तो ऐसा क्यों है कि ज़्यादातर लिखने वाले गज़ल की तरफ माइल हैं? बहुत सादा जवाब दूं तो मैं ये समझता हूँ कि ये तासुर बिल्कुल दुरुस्त है कि ज़्यादातर लिखने वाले गज़ल की जानिब माइल हैं। गज़ल की सिन्फ पे कोई तनकीद नहीं है जो मैं गुफ्तगू करूँगा, वजूहात तलाश करने की कोशिश है। कुछ चीज़ें जो हैं वो ऑलरेडी जो है मशहूर हैं। गज़ल और नज़म की जो दोनों इस्लाफ हैं, इनके मवाज़ने में बयान की जाती हैं कि गज़ल का जो एक अपना स्ट्रक्चर है, 2 मिसरों में बात कहनी है, रिवायत जो है वो उसकी यहाँ पे मौजूद, वो सारी मुबाहिस तो ऑलरेडी मौजूद है, सपोर्ट बहुत सारा ही मौजूद है बिल्कुल उसके अंदर। फिर मामला ये है कि अमूमी तौर पर जब हम शायरी की जानिब आते हैं तो गज़ल ही वो दरवाज़ा है जिससे हम पहले गुज़रते हैं, क्योंकि आपके तमाम जो बहरें हैं वो गज़ल के हिसाब से उनकी तरतीब है। उसको तोड़ के, उसकी सांचे को तोड़ के आज़ाद नज़म किया ना, उसके लिए भी एक बड़ा वक्त चाहिए आपको, अदरवाइज़ तो आपके मिसरा ही चार अरकान के उसमें आ रहा होता है। तो वो 4 अरकान की जो जबरियत है उसको तोड़ना भी एक काम है, उसमें वक्त लगता है। तो इब्तदाई तौर पर आप वहीं से शुरू करते हैं। फिर बात यह है कि आप जब इस पेचीदा ज़िंदगी के अंदर अपना वक्त दे रहे हैं, इस तेज़ रफ्तारी के अंदर और आपाधापी के अंदर किसी चीज़ को वक्त दे रहे हैं, उससे आपको हासिल क्या हो रहा है? तो गज़ल कहने वाला जब मिसरा सीधा कर लेता है तो उसे आगे से दाद देने वाले, बल्ले बल्ले करने वाले एक बड़ी तादाद मौजूद है। हालांकि वो वाज़ हो सकता है कि वो बिल्कुल इब्तदाई सतह का मिसरा हो, तो नज़्म में तो आपको कोई नहीं इस तरह से पूछेगा। अच्छा खासा मिसरा भी आप कह लें तो, क्योंकि वो जब तक मुकम्मल नहीं होगी, अपने ख्याल की तरसील पूरी तरह से नहीं कर सकेगी उसके बाद, और वो भी कागज़ पे उतरेगी, उसको पढ़ा जाएगा, सुन के आपको दाद देने वाले नज़्म वैसे भी मतलब हो सकता है। देखें ना, अगर 14 मिसरों की नज़्म है जी, तो आप 14वें मिसरे पे पहुंचे हुए हैं, तो 7वें मिसरे की दाद आप कैसे देंगे? यार वो तो पीछे गुजर चुका है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। तो ये भी है कि आप जो कर रहे हैं आपको फौरी तौर पर उसका जो है रिजल्ट चाहिए, आपको आउटपुट चाहिए उसकी के है। तो गज़ल की जानिब लोग माइल होते हैं। नज़्म की कम्प्लेक्सिटी को, सॉरी आपकी मैंने बात की, तरबियत का भी है मामला कि गज़ल की पजीराई इस तरह से होते हुए हम देख चुके हैं और उसकी हमें हमारी तरबियत है कि शायरी की पजीराई इस तरह से होती है मुशायरे में। ये जब आप सुनाते हैं, जब भी वैसी महफिल में बैठे हुए आप कहीं कोई शेर सुनाएं तो अच्छा लगता है तो फौरी दाद देते हैं। तो ये हमारा जो नज़म का शायर है, यानी उसकी भी तवक्को तो होती है कि कोई दाद मिले, लेकिन यार वो आज़ाद नज़म की दाद ऐसे तो नहीं मिल सकती, नहीं मिलती। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें ना कंट्रीब्यूट कर रही हैं। मैं अगर अच्छा, इसके साथ फिर ये भी है कि शुरू में जब आप शायरी कर रहे होते हैं, जब आप माइल होते हैं किसी चीज़ की जानिब में, साल डेढ़ तो आपको लग जाता है मिसरा सीधा करने में, जब आप के कोई समझाने वाला भी हो, तो उस वक्त तक आप एक चीज़ के अंदर कदम जमा चुके होते हैं। अब मामला ये है कि हर शायर और शायरी करने वाले आपको पता है हज़ारों में है, ज़िंदगी को बराह रास्त समझने की कोशिश में नहीं होता। शेर कहना आ गया है तो वो काफ़ी है। अब इस तखसीस में जाएंगे तो बहुत सारे दोस्त नाराज़ भी हो जाएंगे, लेकिन जब वो अपना आप दरियाफ्त करने की उस खोज में निकलता है और शेर कहने लगता है तो गज़ल भी उससे नहीं होती। गज़ल के अंदर भी उसे मसाइल आते हैं और उसकी जो तंगनाई है वो उसको महसूस करने लगता है। फिर वो उसके मौज़ूआत भी बदलते हैं और आप गज़ल निगार ही ऐसे शायर को जो है ज़रा साइड पे कर देते हैं और वो शायरे में दाद नहीं देते। तो नज़्म तो ज़मानत ही इस बात की देती है कि भाई मैंने आपको कुछ नहीं देना, रिवायत के नाम पे आपने बनाना है जो कुछ बनाना है। इस कागज़ पे जो उतरेगा वो आप ही होंगे, इसके स्ट्रक्चर से लेके इसके मानी तक। तो यहाँ पे शायर अपना इजहार कर सकता है, लेकिन उस इजहार के अंदर जमालियात का आना
سال 2 سال کی بات نہیں ہے، اس میں وقت لگتا ہے کہ جب آپ کو داد بھی ملے گی. ہاں ریاضت کی بات ہے. تو کیا آپ اتنی ریاضت کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ آج کے دور میں اتنی ریاضت کے لیے ایک بڑی تعداد جو ہے وہ تیار ہو. آدمی خود کو بھی مائل کر پائے. جی. تو یہی وجہ ہے کہ اس صنف کے اندر جو لوگ آ رہے ہیں وہ یا تو جلد چھوڑ جاتے ہیں کیونکہ اس طرح سے پذیرائی نہیں ملتی، لیکن جو جنون شاعر ہے وہ بہرحال اپنی صنف جو ہے وہ ڈھونڈ لے گا، چاہے وہ غزل کی ہو چاہے وہ نظم کی ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ اچھا یہ سوال میں آپ سے بھی پوچھوں گا کہ اگر غزل اتنی مقبول صنف ہے تو ایک خاص معیار سے اوپر اٹھتے ہوئے شاعر کتنے ہیں؟ وہ کیوں نہیں اٹھ پاتے؟ ایک خاص معیار تک کیوں رہتی ہے غزل کی شاعری؟ میرا خیال ہے اس کی وجہ جو ہے وہ پذیرائی کی متنوع جو شکلیں ہیں، جو متنوع شکلیں ہیں پذیرائی کی، وہ خود رکاوٹ ہیں اس کی راہ میں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اسی وجہ سے یہاں پہ بھی وہ نظم کی جانب کہ آپ تھوڑا سا اچھا مصرع کہتے ہیں تو اس کی پذیرائی جو ہے وہ مشاعرے میں بھی ہو جاتی ہے، آپ محفل میں سناتے ہیں وہاں پر بھی ہو جاتی ہے، کہیں لکھا ہوتا ہے، کوٹ بھی ہو جاتا ہے ایک آدھ مصرع. اچھا آدھا مصرع بھی کوٹ ہو سکتا ہے، یعنی آپ نے شعر لکھا اور ایک مصرع جو ہے اس کا اگر کسی صورتحال پر منطبق ہو جاتا ہے تو وہ چلنے لگ جاتا ہے. تو اس وجہ سے اس کی پذیرائی کی شکلیں چونکہ بہت زیادہ ہیں، اس لیے وہ جلد وہاں پر پہنچ جاتا ہے. تو اس سے زیادہ کی ریاضت جو بڑی سطح پر جا کر اس کی اپریسیشن کا باعث بن سکے. تو اس سے پہلے ہی چونکہ آپ کو کچھ نہ کچھ اچھا، پھر یہ ہے کہ اس کا ایک قاری جو ہے ان کا ایک وسیع حلقہ موجود ہے اور ہر سطح کا اس میں آدمی موجود ہے. تو کسی طرح کا بھی آپ لکھیں اس کی پذیرائی کرنے والا بندہ جو ہے وہ آپ کو دستیاب ہو جاتا ہے. تو اس لیے بھی جب ہونے لگ جاتی ہے پذیرائی ابتدائی سطح پر تو لوگ وہیں پہ رہ جاتے ہیں زیادہ تر. تو یہ جو اپریسیشن ہے یہ خود اس کی راہ میں ایک رکاوٹ ہے. جیسے آپ نے کہا کہ آزاد نظم کا لکھنے والا یا ایسی نظم کا لکھنے والا جو ذرا فکری معاملات پر جاتی ہے یا تھوڑا ریاضت کے بعد اپنا اسلوب بنانے کی کاوش کرتی ہے، اس کو قاری بھی اسی طرح کا پھر چاہیے، اور وہ جو کامیاب ہے تو اس وجہ سے مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. جی. یعنی اور جنون شاعری وہ آنا چاہے گا اس جانب، ادروائز لوگ جو ہے وہ غزل ذرا سہولت دیتی ہے اور میرے خیال میں غزل زیادہ گنجائش دیتی ہے ہر شخص کو اپنے قریب کرنے کی. ایک تناظر میرے سوال کا یہ بھی تھا کہ مثلاً اس سے پہلے، یعنی یہ تو شروع سے ہے، ہمیشہ سے غزل کے ساتھ یہ رہا ہے، لیکن ایک درمیان میں زمانہ ضرور ایسا آیا تھا جب لوگ نظم کی طرف زیادہ متوجہ ہوئے، نئے لکھنے والے غزل کو چھوڑ کر. تو یہ دوبارہ وہ زمانہ آ گیا ہے کہ جب غزل کی طرف دوبارہ آ گئے ہیں. تو اس وقت بھی تو یہ ساری سہولتیں اور یہ سب کچھ موجود تھا جب نظم کی طرف لوگ زیادہ جا رہے تھے. تو فیشن کی وجہ سے گئے وہاں اس نہیں، آپ نے تو براہ راست اس زمانے کو دیکھا ہے اور ہم نے اس کو مطالعہ کی ہے، سمجھنے کی کوشش کی ہے. میرے خیال میں غزل جمود کا شکار تھی. غزل کے اندر جو اسلوبیاتی تبدیلیاں ہیں وہ ہو نہیں رہی تھیں، جبکہ نظم بہت پرومسنگ قسم کی جو ہے. لیکن نئے آدمی کو کیا پتا کہ جمود کیا ہوتا ہے، یعنی جو نیا آنے والا ہے وہ تو تھوڑی دیر کے بعد آپ ہوتے ہیں تو پھر آپ کو بالکل پتہ چل جاتا ہے. جب سیاہ کے ساتھ سفید رکھا جاتا ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سیاہ ہے. تو جب ایک پرومسنگ قسم کی صنف اردو ادب میں داخل ہوئی اور وہ آزاد نظم ہے تو اس نے بڑی تیزی سے قارئین ادب کی جو ہے وہ توجہ اپنی جانب مبذول کروا لی کہ ایک بالکل اس جمود کو توڑ کے ایک مختلف انداز کی، نئے موضوعات کے ساتھ، نئے لہجے کے ساتھ، کھلے پن کے ساتھ، تو لوگ اس کی جانب مائل ہوئے. لیکن میں نے یہی کہا ہے کہ نظم کے اندر ہر شاعر اپنا قدم نہیں جما سکتا، تو وہ کچھ عرصے تک نظم کا وہ معیار بھی نہ رہ سکا. کیوں ہم یہ آج تک بحث کرتے ہیں کہ مجید، امجد، راشد اور اس کی اس سطح کی باقی نظم نگار نہیں ہوئے؟ کیونکہ ہر شاعر کے بس کی بات نہیں ہے نظم کے اندر جو ہے قدم جما کے کھڑا ہونا. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ لائٹ پوئم کا زمانہ جو ہے وہ آیا، جیسے ہم لائٹ پوئم عام طور پہ اپنی گفتگو میں کہتے ہیں، جس کے اندر بڑے عام شاعر میں کسی کی دل آزاری نہ ہو لیکن اس کو بیوٹیفائی کیا گیا، زبان کو، موضوعات بڑے جو ہیں وہ جذباتی قسم کے رکھے گئے. اس طرح کی نظم کا بھی دور آیا اور میں حیران ہوتا ہوں بعض اوقات بڑے اچھے اچھے شاعروں نے اس طرح کی نظم کہنے کی جو ہے وہ کوششیں کی ہوئی ہیں جو ایک پاپولر تھی.
تو جب نظم اس سطح پہ گرنے لگی، امجد اسلام امجد اور بالکل بالکل یہ وہ دور تھا کہ ایک سائڈ پہ جب ترقی یہ لسانی تشکیلات جیسی شاعری ہو رہی تھی جس کا اپنا پڑھنے والا نہیں تھا، تو دوسری سائڈ پہ اس طرح کی جو ہے نظم کو فروغ ملا، جو پاپولیرٹی ہمیں آج غزل کی نظر آتی ہے وہ اس دور کے اندر بالکل اس کو ساری زبانی یاد تھی، لیکن وہ بھی بہرحال جو ہے وہ نہ چل سکی. آج اس طرح کی بھی لکھنے والا جو ہے یا پڑھنے والا قاری اس کا موجود نہیں ہے. تو واپس پھر غزل کے اندر کچھ تبدیلیاں آئیں اس کے اسلوب کے اندر. منیر نیازی کا کام نظر آتا ہے، شکیب جیلانی کا کام نظر آتا ہے. امیج جو ہے وہ غزل نے قبول کرنا شروع کیا، جو اس کا جو سٹرکچر تھا کنکریٹ قسم کا. سروت حسین بالکل. لیکن یہ جو ابھی اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے، ایک عجب پیدا کیا جاتا ہے. شعر کے اندر گہرائی ہے یا نہیں ہے، یہ تو آپ غزل کو زیادہ بہتر انداز میں بیان کر سکتے ہیں. اپنی سطح پہ تو میں نے سمجھا ہوا ہے ہو گیا ہے کہ وہ گہرائی ہے یا اونچائی ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہے. تو کیا ہم عجب پیدا کر کے بڑی شاعری پیدا کر پائیں گے؟ ایک چیز کا کثرت میں ہونا اس بات کا ضامن نہیں ہے کہ وہ چیز جو ہے وہ آپ نیچر میں دیکھتے ہیں بعض چیزیں بہت کثرت میں پیدا ہوتی ہیں اور ان کا لائف ٹائم بہت کم ہوتا ہے، اور بعض چیزیں بہت قلیل ہیں لیکن ان کا لائف ٹائم زیادہ. تو معیار بھی بہرحال اس کو بھی زیر بحث آنا چاہیے. چلیں جناب، اچھی بات آپ نے کی اس حوالے سے، خاص طور پر کہ جو سہولت ہے وہ بجائے خود ایک مسئلہ بھی ہو سکتی ہے، اور ظاہر ہے یہ درپیش ہے غزل کو، یعنی اس کی پذیرائی اپنی جگہ پر، لیکن یہ پذیرائی اس کے لیے ایک مسئلہ بھی ہے کہ ایک خاص سطح سے زیادہ، یہ بھی صحیح کہا آپ نے، یعنی شعر تو اچھے نکل آئیں گے کچھ نہ کچھ، لیکن شاعری کا معیار ایک خاص سطح سے بلند نہیں نکل رہا. تو اس پر سوچنا چاہیے. نظم والے تو سوچ ہی رہے ہیں، غزل والوں کو بھی اس پر سوچنا چاہیے. بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب. امید ہے ہمارے دوستوں کو یہ باتیں پسند آئی ہوں گی.